बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 सितंबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे। जस्टिस तारिक जहांगीरी आज सिंध हाई कोर्ट के आइनी बेंच के सामने ज़ाती हैसियत में पेश हुए। आज उनकी जो घन गरज थी वो पूरे सिंध में सुनाई दी और आप कह सकते हैं पूरे पाकिस्तान में सुनाई दी। वहाँ पे हमारे जो दोस्त रिपोर्टर्स हैं वो बताते हैं कि आज पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि हाई कोर्ट के जजेस के कमरा अदालत के अंदर नारेबाजी हुई, शदीद नारेबाजी हुई और आइनी बेंच के ख़िलाफ़ जो नारेबाजी की गई या बेंच मेंबरान के ख़िलाफ़ जो नारेबाजी की गई, कहते हैं इसकी हमने ऐसा कभी सुना नहीं था जो आज हुआ। तारिक जहांगीरी साहब को पलकों पे बिठाया कराची के वकला ने और अदालत में जो अहम समाअत हुई और फिर जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फ़ैसला कल आया था उसकी अहम तफसीलात जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, जिसके बारे में मैंने कहा था कि वो तारिक जहांगीरी साहब के लिए गैबी इमदाद साबित हुआ है। पहले वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ तफसीली फ़ैसला और फिर हम आ जाते हैं तारिक जहांगीरी साहब की ख़ुद रोस्टम के ऊपर आके गुफ्तगू करना। आज उन्होंने पूरी दुनिया में, पूरी कौम के सामने, पूरी दुनिया के सामने, मीडिया की मौजूदगी में, सैकड़ों वकला की मौजूदगी में, जजेस की मौजूदगी में, अपने साथी जज सुमन रिफत इम्तियाज़ की मौजूदगी में हलफ दे दिया कि वो उन्होंने कभी टाउटी नहीं की, कभी किसी सेक्टर कमांडर के अहकामात पर अमल दरामद नहीं किया, ना ही उनकी डिग्री जाली है। उन्होंने ख़ुद पेपर दिए और उनके जो पेपर्स हैं और उनकी जो डिग्री है वो असली है। ये उन्होंने अल्लाह और अल्लाह के रसूल की कसम उठा के कमरा अदालत में आज तारिक जहांगीरी ने ये स्टेटमेंट दी है। अहम आज की एक वक्फ़ा से पहले और फिर वक्फ़ा के बाद दो समाअतें हैं सिंध हाई कोर्ट की जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये बेसिकली मंसूर अली शाह साहब का जो केस था, जो उन्होंने तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू की थी, उससे मुतल्लिक था, लेकिन उसमें जो उन्होंने तय कर दिया वो इतना अहम है कि जजेस एक दूसरे के ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं कर सकते। आज जस्टिस तारिक जहांगीरी की जो दरख्वास्त थी, चूँकि 110 की एप्लीकेशन थी तो वो भी जज की अपनी दरख्वास्त थी। जजेस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने साबिक एडिशनल रजिस्ट्रार नज़र अब्बास के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत इंट्रा कोर्ट अपील केस के फैसले में करार दिया है कि आर्टिकल 5 की शिक 2 के तहत हर शहरी पर आइन की पाबंदी लाजिम है। ये सुप्रीम कोर्ट के रेगुलर बेंच के मोअज़्ज़ज़ जज जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में जो बेंच की आइनी ज़िम्मेदारी थी कि वो आइन पाकिस्तान पर अमल करते हुए अदालती कार्रवाई को मज़ीद आगे बढ़ाने से उस वक्त रुक जाते जब आइन के आर्टिकल 191A 3 और 5 का हवाला दिया गया। ये बात आपको वो केस याद आ गया ना। मैं आपके सामने सिर्फ कानूनी पॉइंट्स रखने जा रहा हूँ जो कल हमने स्किप किए थे चूँकि फ़ैसला तवील था। आपको याद होगा मंसूर अली शाह ने और अकील अब्बासी ने एक आइन की तशरीह से मुतल्लिक़ मुकदमे को 3 रुकनी बेंच के सामने मुकर्रर करने का कहा था और फिर वो मुकर्रर ना हो सका था और फिर उन्होंने आइनी कमेटी ने आइनी बेंच में भिजवा दिया। तो आइनी कमेटी के जो 3 मेंबरान थे, अमीनुद्दीन ख़ान और उनके साथ जो जस्टिस जमाल मंदखेल और मोहम्मद अली मज़र, उनके ख़िलाफ़ और फिर चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी और जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान की जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी थी, इन कमेटियों के मेंबरान के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई का इंदिया देते हुए मामला फुल कोर्ट को भिजवा दिया था। उस पर आइनी बेंच ने फिर मंसूर अली शाह बेंच का जो फ़ैसला था उसको कलअदम करार दे दिया था। ये 6 रुकनी बेंच था, उसका बेसिकली फ़ैसला है। ये तयशुदा असूल है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का जज इसी अदालत के जज के सामने जवाबदेह नहीं है। जब आला अदलिया का जज अपने जज के ख़िलाफ़ रिट जारी नहीं कर सकता तो इन अदालत की कार्रवाई कैसे कर सकता है। यहाँ ये फ़ैसला जारी किया गया कल 24 सितंबर को और तारिक जहांगीरी के ख़िलाफ़ एक हफ़्ता पहले ही उसी अदालत के जज ने अपने ही अदालत के जज के ख़िलाफ़ रिट जारी कर दी है और आज सिंध हाई कोर्ट में भी जारी हुई है। सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जज के ख़िलाफ़ कार्रवाई सिर्फ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल कर सकती है। 11 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला जस्टिस जमाल मंदखेल ने तहरीर किया। अदालत ने फ़ैसले में करार दिया कि सवाल यह है कि आइनी और रेगुलर कमेटी में शामिल जजेस के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत कार्रवाई मुमकिन है या नहीं है। आर्टिकल 199 के तहत सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जजेस को इंतज़ामी उमूर में इस्तिस्ना हासिल है। जजेस को अंदरूनी और बैरूनी मुदाखलत से तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है। एक जज अपनी ही अदालत के किसी जज के ख़िलाफ़ किसी किस्म की रिट या कार्रवाई नहीं कर सकता। बार बार ये बात की। मोहम्मद इकराम चौधरी केस के फ़ैसले के मुताबिक जजेस के ख़िलाफ़ कार्रवाई मुमकिन नहीं है। अदलिया जमहूरी रियासत में कानून की हुक्मरानी के मुहाफ़िज़ के तौर पर बुनियादी सतून है। ये तयशुदा है कि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट का जज उसी अदालत के जज के सामने जवाबदेह नहीं है। अब ये जो पूरी जजमेंट है, ये पूरी जजमेंट मंसूर अली शाह के ख़िलाफ़ क्या लिखनी, वो तो उनके बेंच के फ़ैसले के ख़िलाफ़ है ना, लेकिन उसमें जो कानून तय किया गया, आइनी नुक्ते तय किए गए 6 रुकनी आइनी बेंच की जानिब से, वो मुकम्मल तौर पर तारिक जहांगीरी के केस से मैच करते हैं और वो तारिक जहांगीरी के लिए
ایک غیبی امداد سے کم نہیں ہے، چونکہ طارق جہانگیر کا کیس جس کو ابھی تک سپریم کورٹ نہیں لگا رہی، اور ایک طرف سندھ ہائی کورٹ کا کراچی جو یونیورسٹی ہے اس کا فیصلہ بحال ہو گیا، ان کی ڈگری جعلی ہونے کا، سندھ ہائی کورٹ سے جو مقصد تھا وہ پورا کیا گیا، پھر سپریم جوڈیشل کونسل میں جو سرفراز ڈوگر کو ممبر بنا دیا گیا، پھر سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس بھی بلا لیا گیا۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو جس طریقے سے آگے بڑھائی جا رہی ہیں۔ یہ بات طے شدہ ہے کہ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کا جج اسی عدالت کے جج کے سامنے جواب دہ نہیں ہے۔ جب اعلیٰ عدلیہ کا جج اپنے جج کے خلاف ریٹ نہیں جاری کر سکتا تو انہیں عدالت کی کارروائی کیسے کر سکتا ہے؟ سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ جج کے خلاف کارروائی صرف سپریم جوڈیشل کونسل کرتی ہے۔ آرٹیکل 209 جوڈیشل کونسل کے علاوہ کسی اور فورم پر جج کے خلاف کارروائی پر قدغن لگاتا ہے۔ توہین عدالت قانون بنانے کا پارلیمنٹ کا یہ مقصد نہیں تھا کہ ایک جج دوسرے جج کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کرے۔ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ ججز اپنے ساتھی ججز کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی نہیں کر سکتے اور نہ ہی سزا دے سکتے ہیں۔ اعلیٰ عدالتوں کے جج صاحبان اپنے دائرے میں مساوی حیثیت اور اختیار رکھتے ہیں۔ اعلیٰ عدلیہ کا کوئی جج کی دوسرے پر برتر یا کم تر حیثیت نہیں رکھتا کہ وہ ہدایت جاری کرے یا سزا دے سکے۔ اگر سپریم کورٹ یا ہائی کورٹ کے جج کو اپنے ہی ساتھی جج کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی اجازت دی جائے تو یہ ان کے درمیان باہمی احترام اور یکجہتی کو نقصان پہنچائے گا۔ اعلیٰ عدلیہ کے جج صاحبان کے درمیان خوشگوار تعلقات قائم رکھنا عدالتوں کے ہموار کام کے لیے ضروری ہے۔ کسی جج کا اپنے ساتھی جج کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی شروع کرنا اندرونی اختلافات، شکایات اور قدورتیں پیدا کرے گا، اس سے انارکی پھیلے گی اور نظام عدل ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوگا۔ یہ 24 ستمبر کو فیصلہ لکھا جا رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 24 ستمبر 2025 تک جو یہ بینچ ہے 6 رکنی آئینی بینچ جس نے حکم نامہ جاری کیا، تو وہ پرزیوم تو کہہ رہا ہے کہ ایسا ہو سکتا ہے، لیکن 24 ستمبر تک ان کے مطابق سب اوکے کی رپورٹ ہے، کوئی مسائل نہیں ہے، کوئی آپس میں اختلافات نہیں، کچھ بھی نہیں ہے۔ پاکستانی عدالتی تاریخ میں پہلی مرتبہ اس عدالت نے افتخار چودھری اور دیگر کیس میں سپریم کورٹ اور مختلف ہائی کورٹس کے ان جج صاحبان کو توہین عدالت کے نوٹس جاری کیے جنہوں نے 3 نومبر 2007 کے حکم امتناعی کے خلاف ورزی کرتے ہوئے پی سی او کا حلف اٹھایا۔ جولائی 2009 کے فیصلے میں عدالت نے قرار دیا کہ غیر آئینی پی سی او کے تحت حلف اٹھانے کے بعد وہ صاحبان جج ہی نہیں رہے تھے۔ یہ اصول طے شدہ ہے کہ جزوی طور پر سنے گئے مقدمات کو کسی انتظامی حکم کے ذریعے منتقل نہیں کیا جا سکتا۔ اب جو سرفراز ڈوگر نے تمام مقدمات جو جزوی طور پر سنے جا چکے تھے وہ بابر ستار سے بھی ٹرانسفر کر دیے، سردار اعجاز خان سے بھی ٹرانسفر کر دیے، کئی بینچ تھے وہ ٹرانسفر ہو گئے۔ سپریم کورٹ قرار دے رہی ہے کہ یہ درست ہے کہ یہ اصول طے شدہ ہے کہ جزوی طور پر سنے گئے مقدمات کو کسی انتظامی حکم کے ذریعے کہ دوسرے بینچ کو منتقل نہیں کیا جا سکتا، تاہم اگر کسی مقدمے کی سماعت کے دوران آئین یا قانون میں ترمیم یا نئی قانون سازی کے ذریعے عدالت کا دائرہ اختیار ختم کر دیا جائے تو وہ عدالت مزید کارروائی کی مجاز نہیں رہتی۔ کسی جج یا بینچ کو یہ اختیار حاصل نہیں کہ وہ دفتر یا کسی کمیٹی کو یہ ہدایت دے کہ کوئی مخصوص مقدمہ اس کے سامنے مقرر کیا جائے جبکہ وہ مقدمہ اس کے دائرہ اختیار میں نہ ہو۔ چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو تمام مقدمات ان کے دائرہ اختیار میں تھے نا، یا رول کے مطابق اس کے سامنے مقرر نہ کیا گیا، اور جج صاحبان اپنے حلف ججوں کے ضابطۂ اخلاق، قانون اور قواعد کے پابند ہیں۔ اگر ہر جج اپنی مرضی کے مقدمے سننے لگے تو عدالت کا نظم و ضبط متاثر اور عوام کا اعتماد مجروح ہوگا۔ جیسے فل کورٹ بینچ جو 26ویں یعنی ترمیم کے خلاف درخواستیں ہیں تو کہا جاتا ہے جی فل کورٹ بنا دیں، تو آئینی بینچ کہتا ہے نہیں ہم ہی سنیں گے، تو یہاں وہ عدالت کہتی ہے کہ ہر جج اپنی مرضی کے مقدمے سننے لگے تو عدالت کا نظم و ضبط متاثر ہو جائے گا اور عدالت کا جو اعتماد ہے وہ مجروح ہوگا۔ یہ جناب والا یہ بڑی پیش رفت سامنے آئی سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو تفصیلی فیصلہ وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اب ہم آ جاتے ہیں پہلے آج کی جو سماعت تھی۔ آج کی سماعت کچھ اس طرح سے ہے کہ طارق جہانگیری صاحب خود جو ہے وہ ہائی کورٹ میں، سندھ ہائی کورٹ میں پیش ہوئے، ان کے ساتھ جسٹس سمن رفت امتیاز صاحبہ بھی موجود تھیں۔ 2 سٹنگ جج ہائی کورٹ کے دوسرے ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ میں پیش ہوئے۔ طارق جہانگیری صاحب جیسے سماعت شروع میں نے آپ کو بتایا تھا، پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ بیرسٹر صلاح الدین نے اس کیس کے حوالے سے بتایا کہ کیسے یہ کیس 30 ستمبر کے لیے لگا ہوا تھا اور پھر 25 ستمبر کو لگایا گیا۔ ان کی جانب سے کہا گیا کہ جسٹس عدنان کریم نے اعتراض کیا تھا اور بینچ سے الگ ہونے کا کہا تھا۔ جسٹس جہانگیری کی مبینہ جعلی ڈگری کیس میں بیرسٹر صلاح الدین نے کہا کہ انتظامی آرڈر تھا کہ یہ کیس جسٹس عدنان کریم کے سامنے نہ لگایا جائے۔ 202A سب سیکشن 4 ایڈمن کمیٹی نے یہ کیس فکس کرنا تھا۔ آئینی بینچ انتظامی آرڈر کیسے واپس لے سکتا ہے؟
سندھ ہائر ایجوکیشن کمیشن ایک عام پارٹی ہے، یہ کیس بیسیکلی کراچی یونیورسٹی کا ہے۔ آپ نے کہا کہ درخواست کے قابل سماعت ہونے پر دلائل سنیں گے، مطلب آج ہی فیصلہ کر کے اٹھیں گے۔ جو جسٹس عدنان کریم نے کہا فاروق اچنائک اب کیس میں نہیں ہے، اب میں یہ کیس سن سکتا ہوں۔ بیرسٹر صلاح الدین نے کہا کہ جس طرح یہ کیس یہاں لگایا گیا اس سے سنجیدہ خدشات پیدا ہوتے ہیں۔ وہ جو کیس بینچ نے پہلے معذرت کر لی اور 30 ستمبر کے لیے کسی اور بینچ کے سامنے مقرر کرنے کا کہا، پھر ہائر ایجوکیشن جو کہ ارریلیونٹ پارٹی تھی چونکہ یہ کیس کراچی یونیورسٹی کا تھا تو اور اس میں کراچی بار ایسوسی ایشن، اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن اور باقی اس میں درخواست گزار تھے، تو وہ ہائر ایجوکیشن کمیٹی نے ہائر ایجوکیشن آف پاکستان نے ایچ ای سی نے جو ایک درخواست دائر کی اور ان کی جانب سے کہا گیا ہائر ایجوکیشن کی جانب سے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو مقدمہ ہے یہ جب تک زیر التوا رہے گا ہماری کریڈیبلٹی پہ بڑا شک ہے، تو آپ اس کو جلد سماعت کے لیے مقرر کریں۔ تو وہ 30 ستمبر والا 25 ستمبر کو مقرر کر دیا اور بینچ بھی اپنے ہی واپس خود پہلے بینچ سے الگ ہونے کا کہا اور پھر خود ہی اس بینچ میں بیٹھ بھی گئے۔ اس کے اوپر اعتراض کیا، انہوں نے کہا کہ اس سے جو ہے وہ بیرسٹر صلاح الدین نے کہا اس سے سنجیدہ خدشات پیدا ہوئے ہیں۔ خیر، سندھ ہائی کورٹ میں جسٹس طارق جہانگیری آئینی بینچ کے سامنے خود پیش ہوئے اور جسٹس طارق جہانگیری، یہ کے آغا اور دوسرے جو جج صاحب ہیں جسٹس عدنان کریم، یہ 2 رکنی بینچ ہے۔ آپ جانتے ہیں کے آغا 9 نمبر پہ تھے اور ان کو 8 ججز کو سپرسیڈ کر کے 9 نمبر کے جج صاحب کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا گیا۔ وہ آئینی بینچ جس کا بلاول زرداری سب سے بڑے وکیل تھے اور صرف ایک ہائی کورٹ میں آئینی بینچ بنا اور وہ سندھ ہائی کورٹ ہے اور اس کے سربراہ کے آغا ہیں۔ کے آغا اس بینچ کے سربراہ تھے، یہ آئینی بینچ نمبر 1 ہے اور ان کے ساتھ تھے جسٹس عدنان کریم میمن۔ اچھا، اس بینچ کے سامنے طارق جہانگیری کھڑے ہو گئے۔ جسٹس طارق جہانگیری نے کہا کہ میں فریق بننے کی میں نے درخواست دائر کی ہے، کراچی یونیورسٹی نے مجھے نوٹس کیے بغیر میری ڈگری سے متعلق فیصلہ کیا ہے، جس پر جسٹس کریم خان آغا نے کہا کہ پہلے درخواست کے قابل سماعت ہونے کا معاملہ دیکھیں گے۔ جسٹس طارق جہانگیری نے جواب دیا کہ میں اس کیس میں متاثرہ فریق ہوں۔ جسٹس کے آغا نے کہا کہ جس نے کیس فائل کیا وہ وکلا کہاں ہیں؟ فیصل صدیقی ایڈوکیٹ نے جواب دیا کہ متاثرہ شخص کو شامل کیے بغیر کیسے درخواست قابل سماعت ہونے کا فیصلہ کیا جا سکتا ہے۔ اس کے بعد بینچ نے کہا کہ چلیں ہم اس کو تھوڑی دیر تک ٹیک اپ کرتے ہیں۔ بینچ اٹھ کے چلا گیا اور وقفے کے بعد جب دوبارہ سماعت شروع ہوئی تو پھر معاملہ جو ہے وہ کافی گمبھیر ہو گیا۔ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ معاملہ کافی دلچسپ ہو گیا۔ اچھا، اب ہوا یہ کہ وقفے کے بعد جب سماعت شروع ہوئی تو وہاں پہ کراچی یونیورسٹی کے بھی وکیل پہنچ گئے، ایڈوکیٹ جنرل سندھ بھی پہنچ گئے، وفاقی حکومت کے وکیل بھی پہنچ گئے۔ سندھ ہائی کورٹ میں جو جسٹس طارق جہانگیری جو بہت کچھ کہہ گئے، بطور جج وہ نہیں کہہ سکتے تھے لیکن آج بطور سائل وہ بہت کچھ کہہ گئے۔ طارق جہانگیری کیس میں ایڈوکیٹ جنرل سندھ نے کہا، بلاول زرداری کے جو ایڈوکیٹ جنرل سندھ ہیں انہوں نے کہا کہ یہ درخواست نمٹا دی گئی ہے، اگر یہ متاثرہ ہیں تو یہ الگ سے اپیل دائر کریں۔ تمام جسٹس کے آغا نے کہا کہ تمام فریقین اپنی باری پر دلائل دیں، درمیان میں مت بولیں۔ جسٹس بیرسٹر صلاح الدین نے کہا کہ انتظامی آرڈر تھا کہ یہ کیس جسٹس عدنان کے سامنے نہ لگایا جائے۔ صلاح الدین نے کہا کہ سیکشن 202A سب سیکشن 4 ایڈمن کمیٹی نے یہ کیس فکس کرنا تھا، آئینی بینچ انتظامی آرڈر کیسے واپس لے سکتا ہے؟ بیرسٹر صلاح الدین نے کہا کہ سندھ ہائر ایجوکیشن کمیشن ایک عام پارٹی ہے، یہ ہائر ایجوکیشن جو کمیشن تھا HEC یہ سندھ کا صوبائی ہائر ایجوکیشن کمیشن تھا۔ سندھ ہائر ایجوکیشن کمیشن ایک عام پارٹی ہے، یہ کیس کراچی یونیورسٹی کا ہے، صلاح الدین احمد نے کہا۔ بیرسٹر صلاح الدین نے کہا کہ آپ نے کہا کہ درخواست کے قابل سماعت ہونے پر دلائل سنیں گے، مطلب آپ آج ہی فیصلہ کر کے اٹھیں گے، آپ آج یہ تہیہ کر کے آئے ہیں کہ آپ نے آج ہی فیصلہ کرنا ہے۔ اس پر جو ہے وہ جسٹس عدنان کریم نے کہا کہ فاروق اچنائک اب اس کیس میں نہیں ہے، اب میں یہ کیس سن سکتا ہوں۔ بیرسٹر صلاح الدین نے کہا جس طرح یہ کیس یہاں لگایا گیا ہے اس سے سنجیدہ خدشات پیدا ہونے لگے ہیں۔ کراچی بار کی جانب سے وکیل عامر نواز وڑائے جو صدر ہیں وہ پیش ہوئے۔ کراچی بار کی درخواست میں سندھ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے کہا کہ ہمارا اس کیس میں کوئی کردار نہیں ہے۔ کراچی یونیورسٹی کی جانب سے جو ہے وہ ہانی ایڈوکیٹ پیش ہوئے۔ جسٹس طارق جہانگیری بار بار عدالت کے سامنے بولنے کی کوشش کرتے رہے لیکن کراچی یونیورسٹی کے جو وکیل ہیں وہ اعتراض کرتے تھے، جس پر کمرہ عدالت میں ہی شیم کے نعرے لگتے رہے۔ جب طارق جہانگیری کو بولنے نہیں دیا جاتا تھا، کراچی یونیورسٹی کے وکیل آگے سے ٹوک دیتے تھے تو کمرہ عدالت میں شیم کے نعرے لگتے رہے۔ وکیل فیصل صدیقی نے کہا کہ آئینی بینچ یہ کیس نہیں سن سکتا۔ جسٹس عدنان کریم نے کہا کہ آئینی بینچ تمام قسم کے کیسز سن سکتا ہے۔ طارق جہانگیری کی بار بار بولنے کی اجازت لینے کی کوشش، کراچی یونیورسٹی کے وکیل نے دلائل شروع کی اور کہا کہ آئینی بینچ یہ کیس سن سکتا ہے۔
वकील कराची यूनिवर्सिटी ने कहा। एडवोकेट जनरल सिंध ने कहा कि आईनी बेंच तमाम किस्म के केसेस सुन सकता है। जस्टिस तारिक जहांगीरी ने फिर वहाँ तारिक जहांगीरी बोल पड़ा। जस्टिस तारिक जहांगीरी कहते हैं कि मुझे इस केस में फ़रीक बनने का मौका दिया जाए। दुनिया में ऐसा नहीं होता कि एक जज मुलज़िम बनकर कटहरे में खड़ा हो। तारिक जहांगीरी 2 रुकनी बेंच है, कमरा अदालत वकला से भरा हुआ है, सरकारी वकला भी मौजूद हैं, 2 जजेज़ आइनी बेंच के, अदालती अमला मौजूद है। तारिक जहांगीरी साहब अपना वहाँ पे मौक़िफ़ बयान करते हैं। तारिक जहांगीरी साहब कहते हैं कि दुनिया में कहीं ऐसा नहीं होता कि एक जज मुलज़िम बनकर कटहरे में खड़ा हो जाए। उन्होंने कहा, तारिक जहांगीरी ने कहा, मैंने अपने हलफ़ की पासदारी की है, मैंने अपने हलफ़ की कोई खिलाफ वर्जी नहीं की, मैंने अपने हलफ़ की पासदारी की है। अब तारिक जहांगीरी अदालत के सामने दलाइल दे रहे हैं और कमरे अदालत में तालियों की गूंज। दूसरी तरफ फ़रीक जब दूसरे कराची यूनिवर्सिटी वगैरह के वकला दलाइल देते हैं, शेम शेम के नारे, तारिक जहांगीरी साहब ने दलाइल दिए तो वहाँ तालियों की गूंज थी कमरे अदालत में, और कमरा अदालत में वकला की तालियों की गूंज जो है वो कमरा अदालत गूंज उठा, इतनी शदीद तालियाँ थीं। उस पर तारिक जहांगीरी ने कहा, मैं अल्लाह और अल्लाह के रसूल की कसम खा कर कहता हूँ मैंने अपने हलफ़ की पासदारी की है। मैं कसम खा कर कहता हूँ मेरी डिग्री असली है, मैंने तमाम इम्तहानात ख़ुद दिए हैं, तमाम की तमाम डिग्रियाँ मेरी पहले भी वेरीफाई हो चुकी हैं। अब जो बंदा अदालत के सामने, वकला के सामने और मीडिया के नुमाइंदों के सामने हलफ उठा के, कसम उठा के, अल्लाह और अल्लाह के रसूल के कसम उठा के कह दे कि मैंने अपने हलफ की पासदारी की है, मेरी तमाम डिग्रियां दुरुस्त हैं, मैंने खुद इम्तहानात दी हैं, उसके बाद को बात रह जाती है। कहते हैं कि मैं इस केस में मुतासरा फ़रीक हूँ, मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि मुझे सुना जाए। जस्टिस अदनान करीम ने कहा, हम इंसाफ की कुर्सी पर बैठे हैं, ना इंसाफ़ी नहीं कर सकता। इंसाफ की कुर्सी पर आप बैठे हैं तो अगला भी तो इंसाफ की कुर्सी वाला है ना। आपके सामने जस्टिस समन रिफत इम्तियाज़ भी तो खड़ी थी, वो भी तो इंसाफ की कुर्सी वाले हैं। तारिक जहांगीरी वहाँ बोल पड़े। तारिक जहांगीरी कहते हैं मैंने कोई टाउटी नहीं की, टाउटिज़म होता है ना, कहते हैं मैंने कोई टाउटी नहीं की, किसी सेक्टर कमांडर के कहने पे मैंने फ़ैसले नहीं किए। सेक्टर कमांडर जो एजेंसियों के होते हैं, कहते हैं मैंने किसी सेक्टर कमांडर के कहने पे फ़ैसले नहीं किए, मैंने कभी टाउटी नहीं की, मैंने सिर्फ हल्फ की पासदारी की है। उसके बाद मुझे फ़रीक बनाकर मेरा मौक़िफ़ सुन लें। तारिक जहांगीरी ने इतनी बात की, वो रोस्टम छोड़ के पीछे आ गए। तमाम वकला ने भी वहाँ से बेंच के ऊपर एतराज़ करते हुए उठ गए। तो उन्होंने कहा, जी पहले केस में हमारे एतराज़ात का फ़ैसला करें और बाद में आप दरख्वास्त के काबिल समात होने का फ़ैसला करें। तमाम दरख्वास्त गुजारों के वकला ने एहतजाजन बाइकआउट करते हुए कमरा अदालत छोड़ दिया और अदालत ने जो दरख्वास्तें थी उनको अदम पैरवी खारिज कर दिया। अदम पैरवी खारिज करने से मुराद ये है कि जो कराची यूनिवर्सिटी का फ़ैसला था डिग्री को जाली डिक्लेयर करने का, वो बहाल हो गया और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सामने रास्ते खुल गए। अब तारिक जहांगीरी डेफिनेटली उसको फ़ैसले को चैलेंज करेंगे क्योंकि वो इसमें फ़रीक उनको नहीं बनाया गया। तो मज़ीद जो पेशरफ्त होगी वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हमें मुनासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।